को आपने दिल छोटा नहीं करना इंशाल्लाह। ये आपके देखे चेहरा मिलता है, इनके अंदर कारी साहब की तस्वीर है, तो इनसे मोहब्बत करें आप इंशाल्लाह। हम आपके बाजू हैं इंशाल्लाह। कारी साहब हमारे बाजू थे, आप उनके बच्चे हैं। बस इधर आते जाते रहना, जुम्मे में वाले दिन लाजमी आया करें अपने। अस्सलाम वालेकुम, जितने मेरे चाहने वाले हैं मैं सबको पैगाम देता हूँ। ये इज़्ज़त माब प्रोफेसर कासिम लखवी साहब मेरे साथ खड़े हैं, ये लखवी साहब के भाई हैं। कारी नवीदुल हसन लखवी साहब एक तारीख का नाम है, और दुनिया में सबसे कीमती ज़िंदगी होती है जवानी की, और अपने लिए इंसान की ज़िंदगी होती है वही 15 साल 20 साल तक खेलना, कोई सोच फिक्र ना होनी। उनकी ये कीमती ज़िंदगी, उन्होंने ये बच्चा उनका बेटा खड़ा हुआ है, इतना टाइम ज़िंदगी में इनको नहीं दिया जितना दीन इस्लाम को दिया, इतना टाइम अपनी बीवी को नहीं दिया जितना जामिया सल्फिया को दिया। और सारी ज़िंदगी का कीमती से, इनके एक भाई प्रोफेसर हैं, इन्होंने यूनिवर्सिटियों में भी वही दीन का काम किया, मगर सारी ज़िंदगी उन्होंने जो सबसे कीमती ज़िंदगी होती है इंसान की, अपने बच्चों का फ्यूचर बनाने की, वो जवानी की सारी दीन को दे दी। अपनी खेल कूद की उम्र भी मदरसे में पढ़कर अपने दीन को दे दी। तो मैं अपने लाइकर, अपने फॉलोअर, जितने मेरे चाहने वाले हैं, सबको पैगाम देता हूँ कि आप कुर्रा हज़रात की जो बैठकर कुरान पढ़ाते हैं, जहाँ मिले उनको सलूट किया करो। सबसे कीमती जो कुरान मजीद को आगे फैलाने वाले लोग हैं, थोड़ी सी तनहा में बैठकर नबी का और पैगंबर का दीन लोगों के सीनों तक पहुँचाते हैं। और कुरान मजीद नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन व हुवल हक़, जो मुस्तफ़ा के दिल पे नाज़िल हुआ उसका नाम हक़ है, और इन्होंने अपने दिलों में समा कर रखा और लोगों में सीना बसीना कुरान पहुँचाया, और फिर उसको प्यारे तरीके से लोगों तक पहुँचाया, हसन आवाज़ में पहुँचाया। और कारी साहब ने अपनी कीमती सांसें कुरान के लिए वक़फ़ की। लोग अपना सांस लंबा करते हैं दुनिया के नाम कमाने के लिए, मगर इन्होंने अपनी ज़िंदगी, अपना फेफड़ा, अपना गुर्दा, अपना जिगर, अपना सीना कुरान के लिए वक़फ़ किया, अपनी आवाज़ को, अपने सांस को कुरान के लिए रोके रखा। तो मैं सभी को पैगाम देता हूँ कि आप अपने बच्चों को कम से कम एक बच्चे को दीन का आलिम हाफिज़ बनाएं, और जिस मदरसे में जो कारी साहब हैं, अब हमारे पास चंद गिने नाम रह गए हैं। कारी जी इज़्ज़त माब बूढ़ी मालवी साहब हैं तांदला वाला में, उनके बच्चे हाफ़िज़ सलमान साहब हैं। इसी तरह लखवी बरादरान में ये बहुत बड़ा नाम था कारी नवीदुल हसन लखवी साहब। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, ज़िंदगी में इज़्ज़त करना शुरू करें। बाद में आप इतनी बड़ी पोस्टें लगाते हैं, आप इतने उनके पुराने क्लिप ढूंढ के उनकी पोस्टें लगाते हैं। तो खुदा के लिए सभी को मेरा पैगाम है, पाकिस्तान में जो दीन से रिलेटेड जो नहीं, कि आप हर आलिम की, हर कारी की, जो दुनिया से जाने से पहले उनकी इज्जत शुरू करें, उनकी जो गलतियां हैं उनसे दरगुजर करें, और उनकी जो नेकियां हैं, हसनात हैं, वो लोगों की आम करें। और जब अल्लाह ने कहा है कि दाएं तरफ मैं नेकियां लिखवाता हूँ, बाएं तरफ बुराइयां लिखवाता हूँ, जब अल्लाह ने ये निज़ाम रखा है कि अगर एक नेकी भी बढ़ गई तो मैं उसको जन्नत दूंगा, तो आप कौन होते हैं कि किसी की एक बुराई देखकर उसकी सारी छाइयाँ खूह में डाल देना? तो आपने तो अल्लाह के निज़ाम को भी चैलेंज कर दिया है। तो इसलिए मैं सभी लोगों को पैगाम दूंगा कि शमशाद सल्फ़ी साहब चंद दिन पहले फौत हुए, तो उनकी वफ़ात पे भी एक किसी ने क्लिप जो है ना तनकीद वाला डाला, जबकि किसी की फौतगी के बारे में तो हजूर ने कहा कि अगर आपको उसकी छाई बयान नहीं करनी आती तो खामोशी इख्तियार कर जाए। आप मरने के बाद उसका मामला अल्लाह के साथ है। तो ये इस कब्र पे खड़े होकर ये पैगाम देने का मकसद है कि अब खुदा के लिए पूरी दुनिया में कारी नवीदुल हसन लखवी साहब की वफ़ात ने आलम इस्लाम में जो खला पैदा किया है वो कभी पूरा नहीं होगा। जामिया सल्फिया के लिए तो बहुत बड़ा नुकसान हुआ फैसलाबाद में, और मैं यहाँ इसलिए दर्द से ये पैगाम दे रहा हूँ कि अल्लाह के लिए जो ज़िंदा है ना इस टाइम, उनकी ज़िंदगियाँ कितनी है, किसी की उम्र इस टाइम 50 साल है, किसी की 60 है। प्रोफेसर नजीबुल्लाह साहब बीमार हैं, आप उनके घर जाएं, गुलदस्ते लेकर जाएं, और उनको उनकी दीनी खिदमात का ज़िंदगी में खराज तस्लीम पेश करें कि सर जी मौलाना अतीकुल्लाह सल्फ़ी साहब बीमार हैं, मौलाना अब्दुल अजीज़ अलवी साहब हैं, ये हमारे पास अब हीरे गिने चुने रह गए।
آپ ان کے گھروں میں جائیں اور ان کی تیمارداری کریں، آپ اپنی آخرت کا بھی ذریعہ بنائیں۔ 70,000 فرشتے صبح سے لے کے شام تک دعا کرتے ہیں کہ جو آدمی کسی کی پتہ لینے جاتا ہے تو خدا کے لیے مرنے کے بعد آپ اپنی پوری آئیڈیاں بھر دیتے ہیں، سٹیٹس پہ لگا لیتے ہیں۔ یہ سٹیٹس ایک دن کا ہے، تو آپ زندگی میں کسی کو جائیں، اس کا حوصلہ بڑھے کہ میں نے اپنی زندگی اچھے کام پہ وقف کی، آج لوگ مجھے خراج تحسین پیش کرنے آ رہے ہیں میری بیماری پہ۔ قاری نوید الحسن صاحب تو اچانک اپنے اللہ کے پاس اللہ کی دعوت پہ لبیک کہتے ہوئے جا چکے، اور ان کی آخری حضور نے فرمایا جس حالت میں مرو گے اسی حالت میں اٹھائے جاؤ گے۔ اب قاری صاحب کا سفر بھی قرآن والا تھا، قاری صاحب کا جانا بھی قرآن والا تھا، مقصد بھی قرآن والا تھا، اور رات اسلام آباد انہوں نے تلاوت کی اتنی پیاری، اور آخری ان کی گواہی، ہاں جی، ان کی آخری گواہی بھی یہ موت والی اور آخرت والی تلاوت تھی، اور آخری گواہی بھی لوگوں کی ان کے بارے میں اچھی آ گئی کہ وہ قرآن کے سفر پہ تھے۔ اب ان کی زندگی میں یہ سفر بھی ان کی نجات والا ہے، اور ان کا یہ سفر بالکل خدا کے لیے تھا، اور نہ کوئی رشتہ دار تھا ادھر، نہ کسی کو ملنے گئے، نہ کسی کے کام گئے، کام تو وہ قرآن کے گئے ہیں، تلاوت کے گئے۔ آپ کو پیغام ہے پوری پاکستان کی عوام کو اور پوری عالمی اسلام کو کہ زندگی میں اپنوں کے پاس جاؤ، زندگی میں ان کے پاس جا کر جناب ان کو خراج تحسین پیش کریں کہ سارا آپ نے دین کے لیے بڑا کام کیا، آپ کی عمر گزر گئی دین کے لیے، آپ کا فیوچر جنت ہے، آپ کا مستقبل جنت ہے۔ ان کو زندگی میں حوصلہ دیں جتنے ہمارے بزرگ ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ قاسم لکھوی صاحب سے بھی آپ ان کے تاثرات سنیں اپنے بھائی کے بارے میں، یہ بہت بڑی گواہی ہے۔ میں اپنے محترم بھائی علامہ ناصر مدنی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہمارا غم ہلکا کرنے کے لیے، ہماری اس تکلیف اور دکھ میں ہمارا ساتھ دینے کے لیے آج تشریف لائے ہیں۔ اللہ تعالیٰ وہ دعائیں جو انہوں نے قاری صاحب کی مغفرت کے لیے مانگی ہیں، اللہ تعالیٰ وہ قبول فرمائے۔ علامہ صاحب کا رشتہ قاری صاحب سے بھائیوں والا تھا اور بہت پیار کرتے تھے۔ جب بھی قاری صاحب کے گھر علامہ صاحب تشریف لاتے تو دسترخوان وسیع ہو جاتا، اور علامہ صاحب نے مجھے ایک دفعہ بتایا کہ مجھے شرمندگی ہوتی تھی کہ قاری صاحب اتنا زیادہ تکلف کرتے میری مہمان نوازی کا۔ وہ ہر ایک عالم دین کی قدر کرتے تھے، اور علماء کی محبت کی وجہ سے، قرآن سے محبت کی وجہ سے کل ہزاروں کی تعداد میں ان کے جنازے میں جو حفاظ، قراء، شیوخ، مفتی حضرات، مطلب اس طرح یعنی دکھائی دے رہا تھا جیسے پورا شہر امڑ آیا ہے۔ یہ گواہی ہے اس بات کی، یہ دین سے محبت، قرآن سے محبت کی ایک گواہی ہے، اور جس خوبصورت طریقے سے لوگوں نے ایک دعاؤں کا خراج ان کے لیے کل اپنے الفاظ میں، اپنی دعاؤں میں اس کا اہتمام کیا، مجھے اللہ کے گھر سے بڑی امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کے وہ خاص مہمان ہوں گے، اور دنیا میں وہ عباد الرحمن کی طرح زندگی گزار کے گئے ہیں، اور کسی کو انہوں نے کوئی دکھ نہیں دیا، تکلیف نہیں دی۔ یہ بے ضرر شخصیت ہے۔ میں علامہ صاحب کی موجودگی میں بھی اپنے تمام دوست احباب اور جتنے بھی ان کے چاہنے والے ہیں ان سے یہی درخواست کروں گا کہ آپ ان کے لیے خاص دعاؤں کا اہتمام کریں۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو جنت کا باغیچہ بنائے، اور اس کو تا حد نگاہ، ایک قبر کی وسعت کو اللہ تعالیٰ تا حد نگاہ عام کرے، اور اس کی جو سرحد ہے اس کو کھول دے، اور جنت میں اعلیٰ علیین میں ان کو مقام عطا فرمائے۔ ادھر آئیں، ایک لفظ کہیں آجو کم۔ جی السلام علیکم ناظرین، یہ قاری صاحب کا بیٹا ہے، اور قاری صاحب کے بارے میں بیٹے کی گواہی جو ہے اس دنیا میں دوسرے بیٹوں کے لیے نصیحت ہے کہ آپ اپنے والد سے کس طرح پیش آئیں تو آپ کے والد آپ سے خوش ہوں گے۔ انہوں نے خدمت کی ہے، اپنے والد صاحب کے ساتھ زندگی گزاری ہے، آپ اپنے والد صاحب کا کوئی آپ سے اس نے سلوک بیان کر دیں، امت کے لیے ثواب بن جائے۔ السلام علیکم۔ میرے والد صاحب آج تک دین کے کام، قرآن و سنت کا اشاعت کرنا، یہ ان کا فریضہ سمجھتے تھے، اور وہ اپنے لیے مجھے یہی آج تک انہوں نے کہا کہ بیٹا اٹھ کے نماز پڑھو، قرآن پڑھو، تیسری چیز کوئی نہیں مانگی مجھ سے آج تک۔ میرا یہی ہے پیغام تمام ان افراد کے لیے
جن کے والد گرامی ابھی زندہ ہیں کہ ان کے جو نیک اعمال ہیں وہ اپنے جو باپ کے کہے ہوئے جو حکم آتا ہے ان کا اس پہ سر تسلیم خم کریں اور تمام تر اپنی زندگی میں ان کے لیے لمبی عمر کی دعائیں کریں. اللہ تعالیٰ تمام سب لوگوں کے والد گرامی ان کے سروں پہ ہمیشہ سلامت رہیں. دیکھیں ناظرین، یہ بچے نے اتنا خوبصورت پیغام دیا آپ کو کہ میرے والد صاحب نے مجھے دنیا کا کچھ نہیں مانگا، نہ کوئی تنخواہ مانگی، نہ پیسہ مانگا، نہ دنیا مانگی، صرف یہی مانگا بیٹا اٹھ کر نماز پڑھ لو، قرآن پڑھ لو. اور میں ناظرین سے کہوں گا کہ یہ سب سے بڑی قاری صاحب کے لیے صدقہ جاریہ والی بات ہے کہ انہوں نے انبیاء والی دعوت اپنے بچوں کو دی کہ جتنے بھی انبیاء گزرے انہوں نے اپنی اولاد سے یہی تقاضا کیا، نماز کی پابندی کرنا، دین سے پیار کرنا، اللہ رسول سے پیار کرنا. میں دعا کرتا ہوں اس معصوم سے چہرے کو، نورانی چہرہ ہے اس بچے کے چہرے پہ، معصومیت ہے، اور پاکستان میں پھرتا رہتا ہوں، اور یہ قاری صاحب کی شفقت اور ان کی اچھی تربیت اور ان کا دنیا میں وارہ نہ پھرنا اس بات کی نشانی ہے کہ باپ نے ان کو بہت اچھی تربیت دی ہے اور ان کی والدہ محترمہ کی تربیت کا اثر لگتا ہے. یہ بچے آوارہ نہیں ہوئے اور انہوں نے چہرے پہ معصومیت رکھی ہے. میں دعا کرتا ہوں قاری صاحب کے بعد بھی ان کا نام ان کو اونچا رکھنے کے اللہ توفیق دے. بہت شکریہ.